الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وحبيبنا ونبينا مولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تبارك وتعالى عليه وسلم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين صدق الله العظيم قابل احترام بزرگو دوستو حضرات صحابیات میں ایک صحابیہ ہیں حضرت ام معبد رضی اللہ تعالی عنہ ان کے اسلام کے قبول کرنے کا بڑا دلچسپ واقعہ سیرت کی کتابوں میں لکھا ہے اور سیرت کی کئی کتابوں میں ایک حدیث ذکر کی ہے. واقعہ اس طرح ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ جب مکہ مکرمہ سے مدینہ منورہ ہجرت فرما رہے تھے, ظاہر سی بات ہے کہ یہ سفر بڑا ہی مشکل تھا, اس لیے کہ مکہ کے لوگ جان کے دشمن بنے ہوئے تھے اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر اونٹوں کے انعام کا لالچ دے دیا گیا تھا کہ نعوذ باللہ کوئی بھی آپ کو اگر قتل کر کے لائے تو اس کے بدلے میں 100 اونٹ انعام میں دیے جائیں گے. تو بڑا مشکل سفر تھا. اس قافلے میں 4 افراد تھے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ اور تیسرے حضرت ابو بکر کے غلام عامر بن فہیرہ, اور چوتھے تھے اس سفر کے رہبر اور گائیڈ عبداللہ ابن اریقت. تو ہجرت کا سفر تو بڑا تفصیل ہے اور یہ واقعہ حدیث کی اور سیرت کی کتابوں میں تفصیل سے ہے. اس میں بڑے ہمارے لیے ہماری اصلاح کے, ہماری تربیت کے بڑے اسباق ہیں ہجرت کے سفر میں. لیکن ایک واقعہ میں آپ کو عرض کروں حضرت ام معبد رضی اللہ تعالی عنہ کا, کہ جب یہ قافلہ مکے سے مدینے کی طرف سے گزر رہا تھا تو ابھی مکے سے تھوڑی دور ہی نکلے تھے, راستے میں ایک چھوٹی سی بستی, ایک چھوٹا سا علاقہ ہے, وہاں پر سے گزرے اور راستے لبے سڑک ایک خیمہ تھا, اور یہ خیمہ یوں سمجھیے ایک جھوپڑ پٹی حضرت ام معبد رضی اللہ تعالی عنہ کی تھی. اور یہ صحابیہ ابھی ایمان نہیں لائی تھی, صحن میں بیٹھا کرتی تھی. راستے سے گزرنے والے جو مسافر ہوتے تھے ان کو بلا کر کھلاتی پلاتی اکرام کرتی, مہمان نواز تھی, ان کا یہ کام تھا. لیکن جس سال آپ ہجرت فرما رہے تھے اس سال اس علاقے میں زبردست قحط تھا, اور قحط سالی کی وجہ سے جانوروں پر بھی اثر تھا. جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم وہاں سے گزر رہے تھے تو حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ نے عرض کیا, اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, آپ اگر رکیں تو میں یہاں اس خاتون کے پاس کوئی چیز ہو تو لاؤں. حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ تشریف لے گئے اور ام معبد سے پوچھا کہ تمہارے پاس کوئی کھجور یا کوئی گوشت, کوئی چیز ہے بیچنے کے لیے تاکہ میں اس کو خریدوں. تو حضرت ام معبد کہتی ہیں کہ ہم تو کھانے پینے کی چیزیں بیچا نہیں کرتے,
हमारा काम है मेहमानों का इकराम करना, मेहमान नवाजी करना। अगर इस मौके पर हमारे घर में कोई भी चीज होती तो हम जरूर आपकी मेजबानी करते। जमाना कहत का है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सुन रहे थे, तो उस मौके पर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उम्मे माबद से कहा, فنظر رسول الله صلى الله عليه وسلم الى شاة في كسر الخيمه। ये जो बाकिया मैं पढ़ रहा हूं ये असल में अल्लामा इब्ने क़य्यिम रहमतुल्लाह अलैह की किताब है ज़ादुल मआद, उसमें से मैं पढ़ रहा हूं। बड़ा अजीब वाकया है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने देखा कि खेमे के किनारे पर एक बकरी है, तो आपने पूछा, मा हाज़िही शात या उम्मे माबद, ऐ उम्मे माबद ये बकरी कैसी है? तो वो कहने लगी कि ये बकरी चारा न मिलने की वजह से इस कदर कमजोर हो चुकी है कि दूसरी बकरियों के साथ भी चारा चरने नहीं गई, और मेरे शौहर कुछ बकरियां लेकर गए हैं और ये चलने के भी काबिल नहीं है, बस इसको यहीं पे छोड़ दिया। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया उम्मे माबद से कि क्या इसमें दूध मिलेगा, हल बिहा मिन लबन, क्या हमें इससे दूध मिल सकता है? तो उम्मे माबद कहती हैं कि यह बकरी भूख की वजह से इतनी कमजोर हो चुकी है कि दूध कहां से मिलेगा। लेकिन अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया أتأذنين لي أن أحلبها؟ क्या तुम मुझे इजाजत दोगी कि मैं इसमें से दूध निकालूं? तो उम्मे माबद कहने लगी जरूर, अगर आपको इससे उम्मीद है तो जरूर करें, मेरी तरफ से इजाजत है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बकरी के पास नहीं गए। रिवायत में आता है कि फदा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपने उस बकरी को बुलाया और ये उम्मे माबद देख रही है। आपने उस बकरी को बुलाया, जैसे आपने उस बकरी को बुलाया तो वह बकरी आपके पास चलती हुई आई और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ फरमा हुए। और रिवायत में आता है कि फमसह बियदिहि ज़रअहा वसमल्लाह तआला वदआ लहा फी शातिहा अल्लाहुम्मा बारिक लहा फी शातिहा اللهم بارك لها في شاتها। सुभान अल्लाह। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने दस्ते मुबारक से उस बकरी के थनों पर हाथ फेरना शुरू किया। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दस्ते मुबारक की बड़ी बरकत है। हदीस की किताबों में मुस्तकिल ये उन्वान है, बाबु लम्सी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के छूने की क्या बरकतें हैं। उहद के मैदान में हजरत अबू कतादा, हजरत कतादा रजी अल्लाह ताला अन्हु की आंख निकल आई। वो आंख अपने हाथ में लेकर हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास भागे भागे आए, कहने लगे अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आंख निकल गई है। आपने फरमाया कतादा सब्र कर लो, अल्लाह ताला से दुआ करता हूं अल्लाह तुम्हें जन्नत अता फरमाएगा इसके बदले। हजरत कतादा रजी अल्लाह ताला अन्हु का मिजाज बड़ा ही यानी मिजाज का था, दिल यानी दिलजोई का था, मजाक करने का मिजाज था। कहने लगे अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आंख भी चाहिए, जन्नत भी चाहिए, बीवी जवान है उसकी मोहब्बत भी चाहिए। आपने मुस्कुरा दिया, आपने अपने दस्ते मुबारक से उस आंख को लेकर उनके आंख में रख दिया, उस जगह पर रख दिया। रिवायत में आता है कि आपके दस्ते मुबारक की बरकत थी कि हजरत कतादा पर सख्त बुढ़ापे में भी पूरे जिस्म पर बुढ़ापा आया, लेकिन जो आंख आपने लगाई थी उस पर बुढ़ापा नहीं आया, वो बिल्कुल सेहतमंद रही। हजरत मुहद्दिसीन फरमाते हैं ये आपके हाथ की बरकत है। इस तरह के कई बहुत ज्यादा वाकयात हैं हदीस की किताब में कि हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस बकरी के थनों पर हाथ फेरा और दुआ करते रहे, अल्लाहुम्मा बारिक लहा फी शातिहा, अल्लाहुम्मा बारिक लहा फी शातिहा, ऐ अल्लाह इस खातून की इस बकरी में बरकत अता फरमा,
دیکھتے دیکھتے بکری کے تھن دودھ سے بھر گئے. حضرت ام معبد دیکھ رہی ہیں. آپ نے فرمایا برتن لے کر آؤ, اور وہ گھر کے اندر جو بڑا برتن تھا وہ لے کر آئی. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے خود اپنے دست مبارک سے دودھ نکالا. دیکھیے خدمت, تواضع دیکھیں. آپ کے ساتھ غلام ہے, حضرت ابو بکر ہیں, اور راہ بتانے والا عبداللہ ابن اریقت ہیں, لیکن آپ نے ان سے کام نہیں لیا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم خدمت میں آگے رہتے تھے. چنانچہ آپ نے جو ہے دودھ نکالا, یہاں تک کہ وہ پورا کا پورا برتن جو ہے بھر گیا. اس کے بعد آپ نے سب سے پہلے ام معبد کو پلایا, سب سے پہلے گھر والوں کو پلایا کہ آپ پیئے. ام معبد بہت ہی یعنی مطلب عمر والی خاتون تھی, سن رسیدہ خاتون. حدیث کی کتاب میں آتا ہے یہ بہت ہی عمر والی خاتون تھی, اور یہ سارے واقعات ہجرت کے موقع پر ہو رہے ہیں. پھر آپ نے حضرت ابو بکر کو دیا, حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ بھی سیراب ہو کر پیے. پھر عامر بن فہیرہ پینے لگے, پھر عبداللہ ابن اریقیق پیے. جب سب فارغ ہو چکے تو پھر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے سب کا بچا ہوا جو ہے آپ نے استعمال فرمایا. پھر آپ وہاں آرام کرنے لگے. تھوڑی دیر آرام جو کیے, ام معبد رضی اللہ تعالی عنہ نے آپ کو دیکھا, آپ کے عادات و اطوار کو دیکھا, آپ کے رویوں کو دیکھا. سبحان اللہ, پھر جب جانے لگے حضور صلی اللہ علیہ وسلم, دیکھیے نا کسی گھر میں جاتے ہیں مہمان اکرام کرتا ہے, وہاں اس کا احسان ہوتا ہے تو اس کا کچھ بدلہ ہونا چاہیے. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ام معبد سے اس بکری کو دوبارہ لاؤ. چنانچہ وہ بکری کو لایا گیا. پھر آپ نے اس کے تھنوں پر دوبارہ ہاتھ پھیر کر دعا کی اور فرمایا برتن منگوا, برتن لاؤ. برتن لایا گیا اور برتن لا کر پورا کا پورا دودھ نکالا, برتن بھر گیا, اور وہ برتن وہیں پہ رکھ کر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم وہاں سے نکل گئے. سبحان اللہ, یہ بات جب ہوئی یہاں پر ختم. لیکن شام میں ان کے شوہر ابو معبد رضی اللہ تعالی عنہ اپنے ساتھ کچھ بکریاں لے کر گئے تھے. قحط کا زمانہ تھا, گھاس نام کی چیز نہیں تھی, وہ بکریاں بھی کمزور لاغر. ان بکریوں کو لے کر جب واپس آئے تو گھر کے صحن میں دیکھا بکری تر و تازہ کھڑی ہے, اور گھر کے اندر جب داخل ہوئے تو گھر کے اندر بھرا ہوا دودھ کا برتن دیکھا. حیران ہو کر اپنی گھر والی سے پوچھا, اے ام معبد, یہ دودھ کی فراوانی اور یہ دودھ کی نہریں کہاں سے؟ ہمارے پاس تو پہلے سے کوئی بکری تو تھی نہیں, یہ بکری کا کیا معاملہ ہے؟ یہ دودھ کہاں سے آیا ہے؟ حضرت ام معبد رضی اللہ تعالی عنہ نے جو کہا, سبحان اللہ, یہ اب اصل چیز ہے ہمیں سیکھنے کی. علامہ ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ اب یہ حدیث بیان کر رہے ہیں. جب ان کے شوہر نے کہا کہ من اين لك يا هذه يا ام معبد, اے ام معبد, یہ سب کہاں سے, یہ سب چیزیں, دودھ کہاں سے آیا اور بکری میں طاقت جان کہاں سے آ گئی؟ وشات عازب حائل, جس وقت میں یہاں سے گیا تھا تو بکری بڑی کمزور, بڑی لاغر. قالت, ام معبد رضی اللہ تعالی عنہ کہتی ہیں, مر بنا رجل مبارک, سبحان اللہ, وہ کہتی ہیں یہاں سے, ہمارے ہاں سے, ہمارے گھر سے ایک برکت والے شخص ہمارے پاس سے گزرے ہیں. رجل مبارک, برکت والا آدمی. تھوڑی دیر میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی برکتوں کو اس صحابیہ نے محسوس کر لیا. تھوڑی دیر میں کہنے لگی کہ مر بنا رجل مبارک من حالہ کذا وکذا, ان کا حال ایسا ہے ایسا ہے, یعنی ایسا ایسا ہے. تو حضرت ابو معبد کہنے لگے, نہیں نہیں, مجھے ایسا نہیں, صفیہ لی یا ام معبد, مجھے ذرا ڈیٹیل سے بتاؤ, مجھے ذرا تفصیل سے بتاؤ کہ وہ کیسے ہیں, وہ کون ہیں, وہ کیسے لگتے ہیں. اب حضرت ام معبد رضی اللہ تعالی عنہ نے جو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا حلیہ جو بیان فرمایا, ان کی جو منظر کشی جو بیان فرمائی, حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں,
حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی تعریف میں، آپ کی توصیف میں، آپ کے شمائل اور خصائل میں بیان کرنے میں ام معبد کے مقام تک کوئی نہیں پہنچ سکا۔ اللہ اکبر، ام معبد کا مقام دیکھیں۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی تعریف اور توصیف اور ان کے شمائل تو لوگ بہت بیان کرتے تھے، لیکن ام معبد رضی اللہ تعالی عنہ جس انداز سے، جن الفاظ سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو ڈسکرائب کیا، یعنی آپ کے خلیہ مبارک کو بتایا، اللہ اکبر، اس مقام تک کوئی نہیں پہنچا۔ یہ حدیث میں آپ کو پڑھ کے سناتا ہوں۔ علامہ ابن قیم رحمت اللہ علیہ لکھتے ہیں، دیکھیں یہ حدیث، اس حدیث کے نور میں یعنی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت کر سکتے ہیں۔ ذرا ہم اپنے خیالوں کو لے جائیں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر درود شریف پڑھیں، اور پڑھتے ہوئے سوچیں کہ حضرت ام معبد نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں، یعنی ایک عورت عمر رسیدہ، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے کیسا تعلق، یعنی دیکھا، دیکھتے ہی آپ کے بارے میں کیا کہہ رہی ہیں۔ قالت رأیت رجلا ظاہر الوضاء ابلج الوجه حسن الخلق لم تعبه ثجلة ولم تزره سعلة وسيم قصيم في عينيه دعج وفي اشفاره وطف وفي صوته سهل۔ بہت لمبی حدیث ہے، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں فرماتی ہیں، ظاہر الوضاء، کھلا ہوا جمال، کھلا ہوا جمال۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ خصوصیت ہے، اللہ تعالیٰ نے آپ کو حسن و جمال کے اعتبار سے سب سے افضل بنایا ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ ہی حسن و جمال کا خالق ہے، حسن و جمال اللہ کو پسند ہے۔ ان اللہ جمیل یحب الجمال، اللہ جمیل ہے، جمال کو پسند کرتے ہیں۔ تو سوچیں، اللہ تعالیٰ نے اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کو بنایا ہوگا تو کس قدر حسین اور جمیل بنایا ہوگا۔ یا صاحب الجمال ویا سید البشر من وجهک المنیر لقد نور القمر لا يمكن الثناء كما كان حقه بعد خدا بزرگ۔ تو یہ قصہ مختصر۔ علامہ قرطبی رحمۃ اللہ علیہ ایک جگہ فرماتے ہیں، اللہ تعالیٰ نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا مکمل حسن و جمال ظاہر نہیں فرمایا، کیونکہ انسانوں میں استعداد ہی نہیں ہے کہ اس کو دیکھ سکے، استعداد ہی نہیں ہے۔ عبداللہ ابن سلام رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس کے باوجود فرماتے ہیں، میں نے آپ کا چہرہ دیکھا، دل نے گواہی دی، خدا کی قسم یہ چہرہ جھوٹے کا نہیں ہو سکتا۔ حدیث میں آتا ہے، شیطان کبھی آپ کی شباہت میں نہیں آ سکتا، اسی لیے کوئی بھی امتی خواب میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت کرے، وہ گویا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہی کو دیکھ رہا ہے۔ کیا خوبصورت چہرہ تھا، 6 سال کی عمر ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی۔ حضرت عبد المطلب، مکہ مکرمہ میں قحط کا زمانہ ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا ہاتھ پکڑ کر حرم میں لے گئے، اور جا کر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے مبارک چہرے کا وسیلہ دے کر اللہ سے بارش کی دعا مانگ رہے ہیں۔ کیا خوبصورت شعر کہا حضرت ابو طالب نے، وَأَبْيَضَ يُسْتَسْقَى الْغَمَامُ بِوَجْهِهِ ثِمَالُ الْيَتَامَى عِصْمَةٌ لِلْأَرَامِلِ وَأَبْيَضَ، کیا ہی روشن، منور، چمکتا ہوا چہرہ ہے، جس کی برکت سے بادلوں سے پانی مانگا جاتا ہے، جس کی برکت سے آسمانوں سے بارش طلب کی جاتی ہے۔ ثِمَالُ الْيَتَامَى، یتیموں کے رکھوالے، یتیموں کی کفالت کرنے والے، عِصْمَةٌ لِلْأَرَامِلِ، بیواؤں کی ٹیکر کرنے والے اور بیواؤں کی خبر گیری کرنے والے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا مبارک چہرہ اللہ تعالی کی صفت جمال کا آئینہ ہے، اللہ کے نور کی تجلی کا مظہر ہے۔ تو فرمایا، روایت میں آتا ہے، ظاہر الوجہ وضا، کھلا ہوا جمال، ابلج الوجہ، چہرہ گول، حسن الخلق، یعنی جسم کی ساخت بڑی خوبصورت، گویا چاندی میں ڈھلا ہوا، لم تعبہ ثجلہ، پیٹ باہر کو نکلا ہوا نہیں ہے، ولم تزرہ سعلہ،
और जिस्म के बराबर सर, ऐसा नहीं कि जिस्म बड़ा है सर छोटा है। वसीमन कसीमन, बहुत ही खूबसूरत। फी आईने ही दाग, आपकी आंखें बिल्कुल सियाह, जो यानी सफेदी और सफेदी के दरमियान बिल्कुल सियाह, तेज सियाह। वफी अशफारी ही वत्फुन, पलकें बड़ी दराज बाहर को निकले हुई। वफी सौती ही सहलुन। اللهم صل على سيدنا محمد وبارك وسلم। कैसे हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की यानी ये शमाइल हैं, ये अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के का हुलिया मुबारक है। अल्लामा मोहम्मद इब्ने मोहम्मद जज़री रहमतुल्लाह अलैह बड़ी अजीब बात फरमाते हैं कि जिन लोगों को अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दीदार मयसर नहीं हुआ, वो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के शमाइल से वो आपका दीदार कर सकते हैं, आपकी जियारत कर सकते हैं। सोचें एक एक चीज, चेहरा कैसा, यानी पेट बाहर निकला हुआ नहीं, सर दरमियानी, बहुत खूबसूरत, आपकी आंखें तेज सियाह और आपकी पलकें लंबी। फी सौती ही सहलुन, आवाज में एक रौब। वफी उनुकी ही सतउन, और गर्दन लंबी। वफी लहयती ही कसाफतुन, फरमाया कि दाढ़ी घनी थी। अजज व अकरन, भवे मुबारक झुके हुए और दरमियान में थोड़ा सा मिले हुए। इन समत फअलैहि अलवकार, व इन तकल्लम समाहु अला अलबहा अजमल अन्नास। जब आप खामोश होते एक वकार छा जाता, और जब आप बात करते तो फसाहत गुफ्तगु में, बातचीत में फसाहत निकलती थी। अजमल अन्नास, क्या कहें, जमाल ही जमाल। अजमल अन्नास, लोगों में सबसे ज्यादा खूबसूरत, बहुत सबसे ज्यादा बारौनक। दूर से देखो तो भी आप ही खूबसूरत, नजदीक से देखो तो भी आप ही खूबसूरत। हुलूबुल मंतिक फसलन ला नजरा वला हदर, आपकी गुफ्तगु बड़ी मीठी, बहुत ही मीठे तरीके से गुफ्तगु फरमाते। फसलन, साफ साफ बात अलग अलग करते। ला नजरा वला हदर, बात इतनी लंबी नहीं करते कि सुनने वाला उकता जाए, और न इतनी मुख्तसर करते कि सुनने में दुश्वारी हो, समझने में दुश्वारी हो। कअन्ना मंतिकहु नज़्मिन, गोया आपकी बात ऐसी होती थी, जबान से जुमले निकलते थे तो गोया ऐसा लगता था कि मोती का हार है जो यके बाद दीगर मोतियां गिर रहे हैं जमीन पर। आपका कद दरमियाना, न बहुत लंबे के बुरे मालूम हो, न बहुत पस्त के नजर भी न आ सके। गुस्नम बैन गुस्नैनी, दो टहनियों के दरमियान एक खूबसूरत टहनी, यानी कद दरमियाना। फहुवा अनज़रु सलासति मंज़रन, उम्मे माबद रजी अल्लाह ताला अन्हा कहती हैं, मैं जो उन तीनों को देख रही थी, उन तीनों में सबसे ज्यादा हसीन, सबसे ज्यादा बुलंद मरतबा। और फिर आगे फरमाने लगी, रुफ़क़ा यहुफ़ून बिही इन क़ाल समिउ लिक़ौलिही व इन अमर तबादरु इला अमरिही महकूदुन महसूदुन ला आबिसुन वला मुफ़निदुन। मैं देख रही थी कि उनके जो साथ थे, अबू बकर अब्दुल्लाह इब्ने उमर, उनके साथ, उनके अतराफ घिरे हुए, उनके साथ ही साथ चिपके हुए, उनके साथ हल्का लगाए हुए। कोई बात आप कहते तो मैं देखती, बहुत गौर से सुनते थे वो लोग, और अगर किसी बात का वो हुक्म दे देते तो हुक्म मानने के लिए दौड़ पड़ते, बड़े इन्हें काबिले रश्क थे। लाआबिसुन वला मुफ़निदुन, न माथे पे बल पड़ता था, न उनका मुंह चिढ़ा हुआ होता था। यह हदीस हजरत उम्मे माबद की, अल्लामा इब्ने क़य्यिम रहमतुल्लाह अलैह ने इसको लिखा है। हजरत अबू माबद रजी अल्लाह ताला अन्हा जब ये सुनने लगे, सुनकर कहने लगे उम्मे माबद से कि खुदा की कसम, तुमने जो औसाफ जिसके बारे में बयान किए हैं, ये तो वही कुरैशी है जो अल्लाह जो मक्के मुकर्रमा में आए हैं, जिनके बारे में मक्के वालों ने उनके कत्ल पर इनाम रखा है। ये अल्लाह के पैगंबर हैं, ये अल्लाह के नबी हैं। मेरे दिल में बात आ रही है कि हम इनके पीछे चलना है, हमें इनके पास फौरन जाके मिलना है। चुनांचे रिवायत में आता है कि हजरत उम्मे माबद तो उसी वक्त इस्लाम में दाखिल हो गई थी,
جس وقت اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم وہاں تھے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی کیسی متاثر کن شخصیت تھی, اور ایک خاتون ہے لیکن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے کیسا لگاؤ تھا, کیسا تعلق تھا. روایت میں آتا ہے جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لے گئے تو پھر یہ ام معبد اپنے بیٹے اور اپنے شوہر کو جب یہ سارا بتانے لگی تو بیٹا جو ہے نا بار بار کہتا تھا اما جان وہ رجل مبارک, مبارک آدمی کے بارے میں بتاؤ, مبارک آدمی کے بارے میں بتاؤ. حضرات صحابہ اور صحابیات کے گھروں میں یہ معمول ہوتا تھا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے خصائل کو, شمائل کو اس کو بیان کیا جائے. ہم اپنے بچوں کے سامنے, ہم اپنے گھر والوں کے سامنے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی خوبیوں کو اگر ہم بیان کریں گے محبت پیدا ہوتی ہے. ان کا چھوٹا سا بچہ ہے, اس بچے کو جو ہے نا ان کو بیان کی ان کو بتا رہے ہیں, وہ بار بار کہتا تھا مجھے بتاؤ. جیسے حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ چھوٹے سے عمر تھی جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم دنیا سے رخصت ہو گئے, لیکن اپنے ماموں سے یعنی حضرت ہند ابن ابی حالہ سے کہتے تھے, اور ہند ابن حالہ کانا وصافن حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی سب سے زیادہ کثرت سے اور اچھے طریقے سے آپ کے حلیے کو بیان کرتے تھے, ہند ابن ابی حالہ. اور حضرت حسن کہتے ہیں اپنے مامو جان سے کہ دیکھو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ذرا کیسے ہیں بتائیے. تو حضرت ہند ابن ابی حالہ ان کی بھی جو ہے حدیث بڑی طویل ہے حدیث کی کتابوں میں, اور کہتے تھے میں آپ سے اس لیے پوچھ رہا ہوں اتعلق بہ, میرا مقصد اس کو سن کر میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے میں تعلق قائم کروں, میرا قلبی تعلق ہو آپ سے, میری محبت آپ کے دل میں آئے. یہ صحابہ اور صحابیات کے گھروں میں, اسی لیے ام معبد رضی اللہ تعالی عنہا جب مدینہ منورہ پہنچی اپنے شوہر کے ساتھ, یہ تو دیکھ چکے تھے لیکن نہ شوہر دیکھے تھے نہ بیٹا دیکھا تھا. روایتوں میں آتا ہے جب یہ لوگ مدینہ پہنچے تو حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ گزر رہے تھے تو فوراً پہچان لیا, ارے یہ ہجرت کے وقت تو ہم نے ان سے ملا تھا. تو کہنے لگے ہاں, تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس چلے. چنانچہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس انہیں لے گئے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے پہچان لیا کون, اللہ اکبر, یہ ام معبد ہے. اچھا یہ اسی موقع پر ان کے شوہر بھی اسلام میں داخل ہو گئے. اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا فرمائیں, اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سب کے دلوں میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت اور عظمت پیدا فرمائیں. یہ حضرت ام معبد رضی اللہ تعالی عنہ جو صحابیہ ہیں ان کی بڑی قدر صحابہ کرتے تھے, ازواج مطہرات ان کا بڑا اکرام کرتے تھے, ازواج مطہرات بڑا ان کا اکرام کرتے تھے. یہ ام معبد اپنے عورتوں کے مجمع میں انہیں دو چار عورتوں کے ساتھ بیٹھ کر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے شمائل اور خصائل کو بیان کرتی تھی. سبحان اللہ, حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے آخری دور خلافت کے زمانے میں ان کا انتقال ہوا, اس وقت تک ان صحابی کا, جیسے میں نے عرض کیا حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ خود فرماتے ہیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی تعریف میں شمائل میں ام معبد کے مقام تک کوئی پہنچ نہیں سکا. کیسی محبت تھی ایک خاتون ہو کر. اللہ تبارک و تعالی ہم سب کے دلوں میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت پیدا فرمائے, آپ سے تعلق ہمیں نصیب فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. اللہم صلی علی سیدنا محمد.